السلام علیکم، ہم یہاں پہ ایک لیکچر شروع کرنے جا رہے ہیں ایم ایس میتھ اینولی تھرو جی سی یو ایس فیصل آباد، جو کہ یہ آپ کے لیے آسان بھی ہوگا اور جو پوئر اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں جو ایکسپینسز کو برداشت نہیں کر سکتے ان کے لیے بہت ہی فائدہ مند چیز ہے، وہ گھر بیٹھ کے تیاری کر سکتے ہیں، بہت آسان رہے گا۔ ہم آپ کو یہاں پہ ہر قسم کی سہولت فراہم کریں گے، ہیلپ فراہم کریں گے کہ یعنی آپ نے دیکھا ہوگا جب بھی آپ پیپر اسکیم دیکھتے ہیں کہ ایک بک کے لیے بہت سی ایک سبجیکٹ پیپر کے لیے بہت سی بکس ریکمینڈ کی جاتی ہیں، اب نہیں پتہ ہوتا کہ پیپر کس بک سے بنتا ہے، تو یہاں پہ ہم آپ کو اس بک کے بارے میں بتائیں گے کہ پیپر کے یہ کوشچن، ان کے پیپر کے تین پورشن ہوتے ہیں، ایک آبجیکٹیو ہوتا ہے، ایک اور سبجیکٹیو بھی کیا ہوتے ہیں، دو پورشن ہوتے ہیں، دو سبجیکٹیو میں ہوتا ہے، ایک آبجیکٹیو میں بھی دو ہوتے ہیں اور سبجیکٹیو میں بھی دو پورشن ہوتے ہیں۔ آبجیکٹیو میں ایک شارٹ کوشچن ہوتے ہیں، ایک میں ایک کالم ہوتے ہیں، اور آبجیکٹیو میں ہوتے ہیں آپ کے پاس دو پورشن بنے ہوتے ہیں، اس میں سے آپ نے دو دو کوشچن کرنے ہوتے ہیں، تو یعنی آپ کے پاس 50% سلیکشن ہو، آپ کے پاس چوائس ہوتی ہے کہ آپ کون سے کوشچن کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے۔ اس کے لیے کہ ہم اب بتائیں گے کہ یہ پورشن آپ کی کس بک سے آئے گا، یہ پورشن آپ کی کس بک سے آئے گا، یعنی ہم آپ کو کوشش کریں گے ایک ہی بک سے، ہمیں معلوم ہے کہ کس کس بک سے ہمارا پیپر آتا ہے، وہی بک فالو کریں گے، وہی پڑھیں گے، تو اسے کیا کر کے آپ اچھے مارک حاصل کر سکیں، یعنی ہمارے پاس جو اگر کسی سبجیکٹ کے پانچ بکس کی ہیں تو پانچوں کو فالو نہیں کیا جائے گا بلکہ ایک ہی بک ہوگی جہاں سے پیپر بنایا جاتا ہے، جو یونیورسٹی میں یوز ہو رہی ہوتی ہے اور اسی سے پیپر کیا بنایا جاتا ہے، بنایا جاتا ہے، اسی بک کو فالو کریں گے، کچھ ایک دو بکس ہوں گی اور اس کے بھی ہم نے کیا کرنا ہے، کچھ پارٹس ایک بک سے لیا کرتے ہیں، کچھ دوسری بک سے ہوتا ہے، کچھ اس طرح تیسری بک سے ہوتا ہے، یعنی شارٹ شارٹ پس ہوتا ہے، یعنی پورا ہم نے نہیں کرنا ہوتا، اس میں بھی کچھ کچھ ٹاپک ہم نے کرنے ہوتے ہیں، تو وہ ہم سارے کچھ آپ کو یہاں پہ بتاتے چلے جائیں گے تاکہ آپ کی ہیلپ ہو سکے، یہاں سے آپ کیا کر سکیں 70-90% نمبر حاصل کر۔ میں پچھلا رزلٹ دیکھ رہا تھا اسٹوڈنٹس کا، میرے ہی تھے اسٹوڈنٹ، اچھا رزلٹ تھا ان کا 74+، میں خود نے سیمسٹر کے تھرو کیا، میرے 68% ہیں، یعنی بھی تو ایکسپینسو بہت زیادہ تھے، 60% مارکس تھے، یہاں پہ ہم کیا کر سکتے، میرا خود دل کر رہا ہے کہ میں اس کو اینول کے تھرو دے لیتا تو کتنا فائدہ ہو جاتا ہے، ایک تو ایکسپینسو سے بندہ بچ جاتا اور اس سے نالج ہم گین کر سکتے ہیں کافی، تو لہٰذا یہ بہت سوٹیبل رہے گا آپ کے لیے اگر آپ اس چیز کو اڈاپٹ کرتے ہیں جو کر رہے ہیں۔ کچھ جاب کے ہولڈر بھی ہوتے ہیں، کئی مسائل ہوتے ہیں لوگوں کو کہ وہ اینول سسٹم یا یونیورسٹی سے ریگولر طور پر یا ویکینڈ کے طور پر نہیں کر سکتے، اس کے لیے یہ بہت اہم چیز ہوگی، ٹھیک ہے۔ ہم آپ کو یہاں پہ ہم آپ کو اگر آپ شارٹ کورس کرنا چاہتے ہیں اس کے بارے میں بتائیں گے، یعنی کون کون سے کوشچن کرنے تو آپ کا پیپر 70% اٹیمپٹ ہو جائے گا، یعنی 70% آپ نمبر حاصل کر سکتے ہیں، بہت سمال کورس جو نوٹس کے لیے ہمارے پاس موجود ہیں، نوٹس آپ کو پرووائڈ کیے جائیں گے ساتھ ساتھ، اور ساتھ ساتھ ہم نے ایک سیکوینس لیکچر کی سیکوینس کی طرح بتائیں گے کہ آپ لیکچر یعنی آپ کو ایک ڈیلی کے تقریباً ایک دو لیکچر پرووائڈ کر دیے جائیں گے، یہاں سے آپ کیا کر سکیں گے، آپ کو نوٹس بھی پرووائڈ کیے جائیں گے، لیکچر بھی پرووائڈ کیا جائے گا، بالکل اکارڈنگ ٹو دا پیپر ہوگا، اس سے آؤٹ پیپر بالکل نہیں آئے گا۔ امید کرتے ہیں آپ کے لیے یہاں سے اچھا خاصا فائدہ اٹھائیں گے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔